अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डेली बेस और मैं आपका होस्ट मुनीर मेमन। गुज़िश्ता हफ्ते के दौरान अगेन वो तारीख रकम हुई जिसके हवाले से काफी ज्यादा चहमगोयां हो रही थी। सेनेट इंतखाबात हुए और इंतखाबात के साथ ही हुए चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन के इंतखाबात। इन इंतखाबात के नतीजे में जो कुछ हुआ तमाम तर लोग इससे वाकिफ हैं, लेकिन असल में जो कुछ हुआ उस दिन के तमाम तर अहवाल के ऊपर अगर नजर डालें तो वो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग नजर आते हैं। जिस तरीके से दिन के आगाज से ही 9-10 बजे से ही ये बातें शुरू हो गई कि शायद इस बार का इलेक्शन मुलतवी हो सकता है, शायद इस बार इलेक्शन में कुछ अपसेट हो सकता है। कहने को तो हुकूमत के पास वो नंबर्स मौजूद ना थे, लेकिन हुकूमत ने भरपूर अपसेट किया और जो अपसेट शायद चेयरमैन की सीट पे ना किया वो डिप्टी चेयरमैन की सीट पे पहुंचते पहुंचते बड़ा अपसेट हो गया। इसी मौके पे आज हमारे साथ मौजूद हैं जनाब जहांगीर सैयद साहब, जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, और आज हमसे जरा बात करेंगे कि सेनेट इंतखाबात के रोज आखिर क्या हुआ। जहांगीर साहब, वेलकम टू द शो। बहुत शुक्रिया आपका मदु करने का। जहांगीर साहब, जरा उस दिन का शुरू से जायजा लें, क्योंकि अब तस्वीर सामने आ चुकी है, लेकिन तस्वीर के पीछे जो रुख है वो अभी भी आवाम के सामने नहीं है। सेनेट इलेक्शंस के रोज जिस तरीके से पहले जो कैमरा कंट्रोवर्सी हुई, ये जो कैमरा कंट्रोवर्सी थी उसने तमाम लोगों को एक बेयकीनी की कैफियत में डाल दिया कि अगर सेनेट जैसी जगह पे कोई चीज इस तरीके से खुफिया तौर पे ले जाया जाए और फिक्स कर दी जाए और ऐसी तरीके से फिक्स की जाए कि इसका दूसरा सिरा भी ना मिले, तो आखिर ये सेनेट के अगर बाहर क्या मामला होंगे? बहुत शुक्रिया, बहुत अहम आपने सवाल किया। इसमें भी बहुत सारे सवालात उभर रहे हैं जिसका जायजा लेने की जरूरत है। लोग सोचते भी हैं, देखते भी हैं, हम तो सवाल सुपुर्द करते हैं उनके खिदमत में कि वो सोचें, देखें। अब आप ये देखें, मैं ये कहता हूँ कि इस दफ़ा बड़े फुटवर्क से जो है वो कप्तान खेला, जिसे इमरान खान कहते हैं, स्पोर्ट्समैन के तौर पे खेला, फास्ट बॉलर के तौर पे खेला और बुल फाइटिंग उसने की, बड़ी समझदारी से काम किया और इनके जज्बात को एस्टिमेट करके सब अंदाजे लगाकर और उसने ये सब कुछ किया। अब आप ये देखें, बुल फाइटिंग जो होती है तो बुल जो तो अपनी गर्मी और मस्ती में जो है वो झूम रहा होता है, तो जो उसका जो फाइटर होता है, जो उससे मुकाबला कर रहा होता है, वो उसको प्रोवोक करता है, लाल कपड़ा दिखाता है। लाल कपड़े के नतीजे में वो अपनी अक्ल खो देता है और वो अंधाधुंध जो है इसके पीछे भागता है, टकराता है, गिरता है और कभी जो है वो बुल फाइटर को गिराने की भी हालत में आ जाता है। बिल आखिर वो थक कर गिर जाता है और बुल फाइटर अपने विक्ट्री स्टैंड पर आ जाता है। अब इन्होंने क्या किया? इन्होंने अहम तरीन बात ये की कि ये देखा कि इनके जो इमोशनल पॉकेट्स क्या क्या है। एक दफा इनको पहले भी जब गिलानी को जो है वो सेनेटर बनाया गया तो ये अक्ल खो गए और सारी चीज़ें जो पिछले जो बयानात दे रहे थे कि जो है कोई पीछे कोई पावर है जो अनदेखी ना दीदा कुव्वत है जो इनको सपोर्ट कर रही है, वो उससे हट गए और ये कहने लगे कि अब न्यूट्रलिटी जो है, न्यूट्रलिटी कायम हो गई है। इस बात से तो तहरीक इंसाफ को फायदा पहुंचा कि अब जो कुछ होगा एक कामयाबी के बाद, और उन्होंने कहा अब तो जो कुछ होगा अब तो ठीक होगा ना, अब तो न्यूट्रलिटी है ना। अब वो जब दूसरा स्टेप आया तो इन्होंने बड़े पुरजोश अंदाज में एस्टिमेट कर लिया कि अब हमारी जीत ही जीत हो गई। लेकिन उसके बाद क्या हुआ? वोट ऑफ कॉन्फिडेंस भी ले लिया गया, ठीक है ना, और उसके फिगर्स भी इधर से उधर हो गए और कामयाबी ये हुई कि आज वजीर आजम वोट ऑफ कॉन्फिडेंटली जो है वो वोट ले चुका है और वो 6 महीने तक उसको कोई चैलेंज भी नहीं कर सकता। और तो किस तरह कामयाबी हुई है कि इनका फुटवर्क बिगाड़ के इनको दूसरे कामों में एक छोटी सी फतह इनको नसीब हो गई। वरना तो ये जो गेम इतना बड़ा हो रहा है इसमें तो छोटी और बड़ी फतह की कोई बात ही नहीं थी जिस तरह ये इल्ज़ाम लगाते हैं। ये समझे सब कुछ जो है वो बड़ा हमारे काबू में आ गया है और अब हम आज़ाद हैं, अब हम जीतने वाले हैं। अब फिर उसके बाद क्या है? लूज किया इन्होंने, वोट ऑफ कॉन्फिडेंस में लूज किया। बिल्कुल सही। उसके बाद इसमें आए, इसमें जो है इनको कैमरे लगाए।
اب کیمرے کی جو کہانی تھی، ممکن ہے کسی نے کیمرے لگایا اور بتا بھی ان کو دیے ہوگا کیمرے لگے ہوئے. ٹھیک ہے. اب یہ پاگل ہوگا کہ اتنا بڑا مل کے کوئی کہہ رہا واٹر گیٹ اسکینڈل کے ایکویلنٹ چیز ہو گئی ہے، اتنا بڑا جو ہے وہ چیز آ گئی ہے، اب تو تباہی ہو جائے گی یہ کورٹ میں اور اس میں بھی چلے گئے، لیکن وہ تو ہو گیا. سر اس کے بعد تو آپ دیکھیں نا جو فوٹیجز آئی ہیں، لوگوں نے اپنے موبائل سے فوٹیجز ڈالی ہیں وہاں کے سینیٹرز نے کہ ان کو ہر سکرو میں کیمرہ نظر آنے لگا، پولنگ بوتھ کے اندر کیمرہ نظر آنے لگا، اور وہ کیمرے اگر تھے تو وہ آج کی تاریخ میں کیمرے تو تھے اور انسٹال بھی تھے. مزے کی بات ہے کانفیڈنٹلی وہاں لوگ گئے، انہوں نے کیمرہ لگایا اور اس کی اطلاع بھی ان لوگوں کو دے دی کہ بھائی کیمرے لگے ہوئے ہیں. وہ آگے اکھیڑنے بھی لگے کس نے لگائے، کس نے اطلاع دی، کتنا ان کو جو ہے اس نے بیوقوف بنایا. یہ آئے، انہوں نے ادھیڑا، ایک نئی صورتحال میں ڈالا، ساری توجہ اس طرف بن گئی اور یہاں الیکشن جو ہے نل آن وائٹ کی پوزیشن میں ہو گئے. یہ آئے پھر یہ ہوا کہ ان کے پاس تو نمبرز، تحریک انصاف کے پاس تو زیادہ نمبرز تھے نا سر. پی ڈی ایم کے پاس زیادہ نمبرز تھے نا، اگر دیکھا جائے تو چیئرمین اور ڈپٹی چیئرمین کے الیکشنز کے لیے پی ڈی ایم زیادہ کانفیڈنٹ تھی. ڈپٹی چیئرمین کے، لیکن جب اب جو اکثریت اس کی ہو گئی، نہیں اس کی جو اکثریت ہو گئی تھی، جو اس کے بعد گیلانی کے بعد ان کے نمبر زیادہ ہو گئے. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے نا، میں اس وقت کی بات کر رہا ہوں. اب انہوں نے دیکھا اور وہ اس میں سے وہ نکال دیا گیا، وہ بحث میں پڑ گئی. جب چیز بحث میں پڑ جاتی ہے تو اس کو کہتے ہیں ڈیوائیڈڈ انٹو ٹو. بالکل سر. 50-50 امکان ہو جاتا ہے. اور ایسے کچھ تھا، 1 سے 2 ووٹوں کا مارجن تھا. اب ان کا ابھی تک سے تو ٹل گیا نا. یہ دیکھنا ہے کہ وہ تیاری جب ایک کوئی جیتتا ہے جو آتا ہے تو 5 سال کے لیے وہ آتا ہے نا. اگر وہ کسی طرح وہ آئے ہیں، جو بھی اپوزیشن کہتی ہے، الزامات لگاتے ہیں، تو ان کو تو اتنا ہوم ورک ان کا ہوگا نا کہ ان سے نمٹا کیسے جائے. یہ بالکل غلط کہہ رہے ہیں. یہ جس طرح کے بات ہو رہی تھی کہ ان کے اندر بھی اسپلٹ ہے، پیپلز پارٹی میں بھی کچھ اسپلٹ نظر آ رہی ہے اور نون لیگ کے مقابلے میں ان دونوں جماعت کی اسپلٹ پہ تو بالکل آتا ہوں، لیکن ایک بات بڑی خان صاحب نے اس بات کر کے دکھا دی. خان صاحب نے اکثر اپنی سپیچز بیانات میں یہ بات کہی کہ میں وہ ہوں جو آخری بال تک مقابلہ کرتا ہوں اور آخری بال کے چل جانے تک میچ کا نتیجہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. سیم ہوا سینٹ الیکشنز میں کہ جس طریقے سے پہلے گیلانی صاحب سینٹ الیکشنز میں جیت کے ایز اے سینیٹر منتخب ہوئے اور اس کے بعد دیکھا جائے تو پی ٹی آئی کو تواتر طور پہ کامیابی حاصل ہوئی. پہلے خان صاحب کو ووٹ آف کانفیڈنس ملنا، پھر چیئرمین اور اب ڈپٹی چیئرمین جو کہ پہلے سلیم مانڈوی والا صاحب تھے جو کہ پیپلز پارٹی کے سینیٹر تھے، وہ ان کے پاس ہی قلمدان تھا. اب تو پی ٹی آئی کے پاس بڑی سٹرونگ پوزیشن آ چکی ہے سر. پورا اپر ہاؤس ان کے پاس ہے، چیئرمین ڈپٹی چیئرمین دونوں ان کا اپنا ہے. جس کرب سے 24 سال وزیر اعظم پاکستان پی ٹی آئی کا سربراہ گزرا اور اپوزیشن کھیلتا رہا، اب یہ ہے یہ اپوزیشن اس کو کھیلنا ہی ہے 2.5 سال. ایسا ہی تجزیہ یہی کہتا ہے کہ یہ جو ہے یہ اقتدار کی طرف نہیں جا رہے ہیں. یہ 2.5 سال ان کو بیتنے ہیں، اسی طرح بحث ہونی ہے، اسی طرح فٹ ورک سے وہ دکھائے گا. میں نے بات بھی یہیں سے سٹارٹ لی تھی کہ کپتان نے بڑے فٹ ورک کا مظاہرہ کیا، آخری بال پر لا کے جو ہے ان کو جو ہے آؤٹ کیا اور پھر نتیجہ جو ہے اس کے حق میں آیا. یہ اسٹریٹجی جس نے بھی جو بھی ذہین لوگ تھے، سوچنے والے تھے، اس میں جو ہے وہ اپوزیشن ٹریک بھی ہوئی ہے. اس ٹریک میں جو ہے نا سمجھے نا، اس کے اندر کی جو بریکس اینڈ کریکس ہے اپوزیشن کی، اس نے بھی بڑا کردار ادا کیا. آج جو ہے وہ اس کے جمعیت العلماء اسلام کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یار ہمیں اپنا بھی تو جائزہ لینا چاہیے، ہمارے اندر کی ٹوٹ پھوٹ کو بھی تو دیکھنا چاہیے کہ ہم نے کہاں کون سی غلطیاں کی ہیں، ہمارے یہاں کہاں گروپ بندی ہے، کہاں اپنے سیاسی کھیل کھیلے جا رہے ہیں، کہاں کسی کو پیچھا کر کے مفاد لیا جا رہا ہے. تو یہ بھی ہے. اور ادھر جو ہے اب انہوں نے زیادہ، پہلے ان کے ساتھ ایسی انسرٹینٹی تھی، اب یہ بڑے سرٹین طریقے سے جو عمران خان کھیلیں. لیکن آپ نے بات بالکل صحیح کی کہ جو اسٹریٹجی تھی اس کو اگر 10/10 نمبر دیے جائیں تو اس میں غلط نہ ہوگا. اور یہ بات بالکل صحیح طور پہ ہے کہ اگر جس طریقے سے کہا جاتا ہے کہ all wells when ends well، جس طریقے سے جو آخری مارکا تھا پی ٹی آئی نے اپنے نام کیا اور بھرپور طریقے سے نام کیا،
تو جو پوری جیت تھی وہ پی ٹی آئی کی طرف چلی گئی، اور یہ اگین پی ٹی آئی کے لیے آنے والے جو 2 سے 2.5 سال کا عرصہ رہ گیا ہے اس میں پی ٹی آئی کو بھرپور سپورٹ کرے گی. لیکن دراصل اس کے پیچھے کی کہانی کیا تھی؟ یہ جو 7 ووٹ ادھر سے ادھر چلے گا، اس کے پیچھے اصل ہوا کیا ہے؟ اس کے اوپر بات کریں گے لیکن ایک بریک کے بعد.